कल्ब जवाद साहब ने मज़ार शहीद सालिस आगरा के मुताल्लिक़ वहाँ सालाना मजालिस के दौरान मिंबर से जो झूठ बोले हैं, अब मजबूरन सब के सामने सब कुछ बयान करना ज़रूरी हो गया है। पहली बात तो ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि अली ज़ैदी जो शिया वक्फ बोर्ड के चेयरमैन हैं वो कल्ब जवाद साहब के दामाद हैं और उनका यही तारुफ है। पहली बात तो तमाम नाज़रीन की खिदमत में ये अर्ज़ कर दूँ, जो क़ब्र शहीद सालिस वहाँ मौजूद है उसको साहिब बक़ातुल अनवार अल्लामा मीर हामिद हुसैन मूसवी ने उस क़ब्र को ढूंढा और उसके बाद नासिरुल मिल्लत ने वहाँ दस्तूरुल अमल बनाया। नासिरुल मिल्लत के इंतकाल के बाद वहाँ सरकार नसीरुल मिल्लत और सरकार सईदुल मिल्लत ने ज़िंदगी भर खिदमतें अंजाम दी। बहरहाल शुरू से इन्होंने उस दस्तूरुल अमल की मुखालफत की और एक हसद का उनसर उनके अंदर पाया जाता है औलाद नासिरुल मिल्लत के लिए, जिसकी वाज़ेह दलील मज़ार शहीद सालिस की इमसाल की मजलिसों का पोस्टर है, जहाँ से उन्होंने तरतीबवार ऐवान साहिब अबक़ात नासिरुल मिल्लत और उसके अलावा नासिरुल मिल्लत की तस्वीर, नसीरुल मिल्लत की तस्वीर, सईदुल मिल्लत की तस्वीर, ताहिर जरवली हाल, अंजुमन मोइनुज़ ज़ायरीन का नाम सब कुछ गायब कर दिया और अपनी एक बड़ी सी तस्वीर उस इश्तिहार में लगवाई, जबकि सबको मालूम है कि मज़ार शहीद सालिस अलैहिर्रहमा से कल्ब जवाद साहब का कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब मैं तरतीबवार कुछ बातें आप हज़रात की खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ। कल्ब जवाद साहब वहाँ जब गए तो उन्होंने ये कहा वहाँ के यहाँ बहुत ज़्यादा करप्शन है और ये क्योंकि यहाँ बहुत ज़्यादा करप्शन था, बहुत ज़्यादा ख़राबियाँ थी और बहुत ज़्यादा शिकायतें मिल रही थी, तो हमारे अली ज़ैदी साहब ने इसको डायरेक्ट उसके अपने वक़्त के कंट्रोल में ले लिया है। मैं बड़ी वजाहत से ये बात कहना चाहता हूँ कि मज़ार शहीद सालिस पर कोई करप्शन नहीं है। करप्शन आपके दिल में है, करप्शन आपके दिमाग में है, करप्शन आपके दामाद के कलम में है और उसकी दलीलें मैं आपके सामने पेश करता हूँ और आपको ये सारी बातें वजाहत से हम लोग बता चुके हैं, लेकिन आपने उनको टोकने के बजाय उल्टा हम पर इल्ज़ाम रख दिया। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि जब आपने ये फरमाया कि आपको बहुत ज़्यादा शिकायतें मिली हैं और आपने ये भी कहा वहाँ के मिंबर से बैठ कर के यहाँ मज़ार को लूट लिया गया, गल्ला खाली कर दिया गया। सबसे पहले आपके दामाद ने 20 लाख रुपए लेकर वहीं आगरा के एक मज़ार के डिस्प्यूटेड किराएदार को बराह रास्त आपके दामाद ने बुलाया और उनसे 20 लाख रुपए की रकम लेकर उनको आगरा डेवलपमेंट अथॉरिटी के लिए एक लेटर लिख के दे दिया। उसका नतीजा ये हुआ कि उनको तो 20 लाख रुपए मिल गए, लेकिन वो ज़मीन ऐसे अख्तिलाफ़ात में फंसी, मुकदमे कायम हुए और मज़ार को 1 रुपए का फ़ायदा नहीं हुआ। और आपको इस सिलसिले में सितंबर 2022 में ये ख़त उन्होंने लिखा था और आपको 14 अक्टूबर 2022 को वालिद साहब ने एक ख़त तहरीर करके भेजा था और वो ख़त आपने पढ़ा। ये और बात है कि आपके दामाद जो मज़ार शहीद सालिस को इल्म का मरकज़ बनाने की बात कर रहे हैं, वो उर्दू के उस ख़त को फ़ारसी का ख़त समझे और वो मुसलसल ये कहते रहे कि फ़ारसी में ख़त लिखा है। हमने भी वजाहत नहीं की और कोई ज़रूरत भी नहीं थी वजाहत करने की। खैर, बहरहाल ये अलग बात है। 20 लाख रुपए लेकर आगरा डेवलपमेंट अथॉरिटी के नाम उन्होंने ख़त लिखा। आपके दामाद ने दूसरा इक़दाम किया और दूसरा इक़दाम उन्होंने ये किया कि पेट्रोल पंप वाले को बराह रास्त ख़त लिखा, उसकी लीज़ ख़त्म हो चुकी है और आपके दामाद ये मुतालबा कर रहे थे हम लोगों से कि उस ज़मीन को बहुत ही कम कीमत पर 30,000 रुपये किराए पर, उनका ये कहना था कि वो 20,000 रुपये देता है, मैं कहूँगा तो वो 10,000 रुपये और बढ़ा देगा और वो ये चाहते थे कि उसको लीज़ पर दे दिया जाए, 30 साल के लिए ज़मीन लीज़ हो जाए और 2 करोड़ रुपए रिश्वत के इनको मिल जाएं। आपको ये सारी बातें हम लोगों ने आपके घर में बैठ के 21 अप्रैल 2023 शब ईद, मुझे अच्छी तरीके से याद है, उस शब में ईद के चांद का ऐलान बड़ी ताख़ीर से हुआ था। जो भी इल्ल असबाब रहे हों, हम लोग 12:30 बजे तकरीबन आपके घर पहुँचे थे और रात में 12:30 बजे बैठ के मैंने और मेरे छोटे भाई मुर्तज़ा नासिर सईद ने आपको ये सारी बातें बताई। और एक बात और अर्ज़ कर दूँ, कुछ काम ऐसे होते हैं जो पहले भी लीगल बना के किए जाते थे और ये मैं इसलिए वजाहत कर रहा हूँ कि कोई ये ना कहे जवाब में कि वक्फ बोर्ड तो लीगली काम करता है और वक्फ बोर्ड को तो ये इख्तियार हासिल है, क्योंकि यही मौलाना कल्ब जवाद थे जो इससे पहले वक्फ बोर्ड के साबिक़ चेयरमैन हजरात जो भी काम किया करते थे, आप मेहराब व मिंबर से उनको कोसा करते थे। लेकिन आज आपके दामाद उसी अंदाज से जब काम कर रहे हैं तो आप उनकी पुष्ट पनाहियाँ कर रहे हैं, आप उनकी तारीफ़ें कर रहे हैं। आपने सब कुछ सुना, अपने कानों से सुना, हमने आपको सब कुछ सुनाया और मैं दिन तारीख़ भी आपको बताए दे रहा हूँ और अगर उसके बाद भी कोई झुटलाए तो मैं उसके बाद भी सबूत पेश करने को तैयार हूँ। तो मतलब ये हुआ कि ये तो झूठे इल्जाम लगा के फिर ये किया गया है, गलत तो नहीं कह रहा हूँ भाई? तो सही बात है। एलिगेशन लगाए जा रही हैं
یہ تو بھی بے بنیاد ہو گئے نا. اصل مسئلہ تو بھی اس کا مطلب دوسری بات ہے. یہ جو کلب جواز صاحب کو سمجھایا اس میں تو کوئی ریالٹی نہیں ہے. اس کی تصدیق تو آپ کر سکتے ہیں نا, یا نہیں کر سکتے؟ ظاہر سی بات ہے, جب تک کہ کوئی فائنینشیل irregularity یا وقف کو کسی طرح کا ایسا ڈیمیج سامنے نہیں آتا تو اس طرح کا ایکشن ہم لوگ نہیں لیتے. اور آپ کے سلسلے میں ہم کیوں لیتے ہیں؟ وہ تو کوئی ایسا ہے نہیں. وہ تو اس کی تو تصدیق آپ کر رہے ہیں کہ وہ تو کوئی ایسی بات ہے نہیں. اللہ کا شکر ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اتنا بڑا ایکشن کہ آپ کی کمیٹی سپرسیڈ کرتی ہے, کم سے کم جو ہے آپ کو وہاں سے جو ہے ہٹانے کے لیے اگر ان لوگوں کے معاملے نہ ہوتے سمجھ رہے تو کوئی بھی چیز ایسی وہاں نہیں تھی کہ جو آپ کو ہٹایا جاتا. اس لیے کہ ہم آپ کے رویے سے پہلے سے محتاط تھے. مزار شہید ثالث کے سلسلے میں آپ لوگوں کی کوئی عقیدت نہیں ہے. اگر عقیدت ہوتی تو وہ شخص جو آپ کے خاندان کا ایک فرد ہے, آپ کا داہنا بازو ہے اور آپ کی دائیں آنکھ کی حیثیت رکھتا ہے, کم سے کم جب اس نے شہید ثالث کے لیے یہ جملے استعمال کیے تھے کہ شہید ثالث شیعہ نہیں تھے اور ان کو صاحب ابقات نے شہید ثالث بنایا, تو اس شخص کے بارے میں آپ کوئی نہ کوئی قدم تو اٹھاتے. اور اگر آپ کو مزید تصدیق کرنا ہے تو وہیں پیٹرول پمپ کے برابر میں ایک بہت بڑی زمین ہے, اس کے لیے 3 کروڑ روپے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. 2 کروڑ روپے پیٹرول پمپ کے مانگے جا رہے ہیں, 3 کروڑ روپے اس زمین کے لیے مانگے جا رہے ہیں جہاں ہوٹل بنانے کا ارادہ ہے. یہ ساری باتیں ہم نے آپ کو سنائیں. مزید تصدیق اگر کرنا ہو تو میں نام نہیں لوں گا کیونکہ آپ اس کے بھی دشمن ہو جائیں گے. ایک عالم دین جو ایک عظیم مرجع تقلید کے نمائندے ہیں یہیں لکھنؤ میں, ان تک بھی یہ خبر آئی اور کہ پیٹرول پمپ کے برابر میں بہت بڑی زمین ہے, وہاں ہوٹل بننے کا ارادہ ہے. اور انہوں نے مجھ سے جب اس بات کی تصدیق کی, وہ کہنے لگے, میں ان کے داماد کا نام سن کے سمجھ گیا کہ یہ زمین کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہے بلکہ وقف کی ملکیت ہے. ہم نے آپ کو یہ ساری چیزیں بتائی. پیسے لے کے پرمیشنیں دی جا رہی ہیں, کروڑوں روپے کے سودے ہو رہے ہیں, پیسہ کمانے کی بہت زیادہ جلدی ہے. ہوٹلوں میں جا کے ان کے ایجنٹ رکتے ہیں اور اس کے بعد اس طریقے سے وہاں بلڈروں سے رابطے کیے جاتے ہیں کہ تم آؤ اس زمین کو ڈیولپ کرو, پرمیشن ہم سے لے لو, کروڑوں روپے ہم دے دیں. یہ سارے کام ہو رہے ہیں اور ایک ایک چیز کی آپ کو خبر ہے. آپ الٹا ہم پر کرپشن کا الزام لگا رہے ہیں. آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم نے آپ کو کیا نہیں بتایا ہے اور کون سی چیز آپ میں مخفی ہے. دوسری بہت بڑی بات یہ ہے کہ آپ نے شہید ثالث علیہ الرحمہ کے ممبر پہ بیٹھ کے یہ کہا کہ کچھ لوگوں نے مزار کو لوٹ ڈالا. وہابیوں نے وہاں کے روزے لوٹے تھے, کچھ اپنوں نے یہ روزہ لوٹ لیا اور بالکل خالی ہو گیا تھا. بڑی مشکلوں سے یہ میری سو کا انتظام ہو رہا ہے. میں قوم کی خدمت میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں, 2024 11 جولائی کو مزار شہید ثالث پر وقف بورڈ کا غیر قانونی قبضہ ہو چکا تھا. تب سے لے کر 11 جولائی سے لے کر اور جنوری میں جو غلے سیل ہوئے تھے شہید ثالث کی برسی کے مجلس کے وقت, تب سے لے کے غلے آج تک سیل رہے. تو سوال یہ ہے کہ تب سے جب غلے آج تک سیل رہے تو کیا کیسے یہ ممکن ہے کہ 1 روپیہ بھی اس میں سے نہ نکلا ہو؟ پورے جھوٹ بولے جا رہے ہیں ممبر پہ بیٹھ کے. اور ہم تو اس مزاج سے واقف ہیں. شاید ہو سکتا ہے کہ آپ اس خیال میں ہوں کہ آج سے 20-30 برس پہلے کا زمانہ ہے کہ ممبر سے جھوٹ بول دیے جائیں گے, لوگوں کو یقین آ جائے گا. اب زمانہ بدل گیا ہے. اب کوئی بھی آپ کے جھوٹ پر یقین نہیں رکھتا ہے. 10 لاکھ روپے سالانہ مجالس کے لیے ایک بلڈر سے لیے گئے اور اس کو پیچھے میدان میں دکانیں بنانے کا جھانسا دیا گیا, جس کے پلر آج بھی وہاں موجود ہیں جہاں بسیں کھڑی ہوتی ہیں. اس سے کہا گیا کہ 10 لاکھ روپے تم دے دو, اور 6,65,553 روپے وقف بورڈ کے ملازمین نے 16 اکتوبر کو مزار شہید ثالث کا غلہ جا کے کھولا ہے. اس کے علاوہ 11 جولائی سے جب وقف بورڈ کا وہاں قبضہ ہے تو 11 جولائی سے کمروں کا کرایہ, 11 جولائی سے چادروں کا ہدیہ, 11 جولائی سے جو ڈونیشن وہاں آتا ہے وہ سارا پیسہ آپ کیوں اٹھا کے لے گئے؟ اور غلے کا پیسہ آپ کے داماد نے آدھا آدھا کیوں کر لیا؟ جب وہاں آپ کو مجلسیں کرنا تھیں تو آپ وہ پیسہ وہاں استعمال کرتے. غلے سے جو پیسے نکلتے ہیں وہ استعمال کرنے کے لیے ہوتے ہیں, وہ اس لیے نہیں ہوتے ہیں کہ اس کو سسر اور داماد مل کے کھائیں. اب میں آپ کی خدمت میں ایک بات اور عرض کر دوں بڑی وضاحت کے ساتھ. آپ کی پورے یو پی میں مخالفت ہے, اور علاوہ اس کے کہ جو لوگ متولی بنے ہیں یا بننا چاہتے ہیں ان کے علاوہ کوئی بھی آپ کے اس غیر شرعی اقدام کی تائید نہیں کرتا ہے. ہر جگہ وقف ناموں کی مخالفتیں ہو رہی ہیں, اور بڑی جلدی اس لیے ہے کہ علی زیدی آپ کے داماد کو اس بات کا یقین ہے کہ جیسے ہی وقف ایکٹ آئے گا یہ سارے جرائم, یہ سارے جو عزائم ہیں نا کہ جلدی جلدی چیزوں کو بیچ دیا جائے, لیز کے نام پہ فروخت کر دیا جائے, دکانیں بنا دی جائیں, ہوٹل بنا دیے جائیں, یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا. لہٰذا جلدی جلدی یہ سارے کام ہو رہے ہیں.
میرے پاس کہنے کو بہت کچھ ہے، لیکن بہت زیادہ طولانی گفتگو بھی نہ ہو جائے، میں بات کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ وقف ناموں کی مسلسل مخالفتیں ہو رہی ہیں، ہزاروں شکایتیں یہاں ملتی ہیں، لیکن ہم کچھ نہیں بولتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کچھ نہ بولنے کا کہ آپ ممبروں سے جھوٹ بولیں گے اور ہم آپ کی بات کو سن لیں گے۔ آج یہ پہلا مرحلہ ہے اور پہلے ہی مرحلے میں میں نے کچھ اشارے آپ کے سامنے کر دیے، ان باتوں کی تصدیق کر لیجئے، باقی آئندہ یہیں پہ گفتگو ختم کی جاتی ہے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔